السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. سامعين ناظرين آي بلس ٹی وی کے اس پروگرام میں جو ہم جن، جادو، نظر بد اور شیطان کے مس سے ہونے والے بیماریوں کے تعلق سے کئی نشستوں میں بتائے اور اس کے علاج کے تعلق سے بھی کچھ باتیں بتائے تھے، مزید باتیں آپ کے سامنے قرآن اور صحیح احادیث کی دلائل کے ساتھ اور تجربے جو ہیں رقیہ شرعیہ کرتے ہوئے جو حاصل ہوا ہے تجربہ وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. عوام کے درمیان میں جو باتیں ہیں اور جو عوام سوالات کرتے ہیں اس سبجیکٹ کے تعلق سے وہ انشاءاللہ باتیں آپ کے سامنے ہم رکھیں گے انشاءاللہ. ناظرین کی طرف سے کچھ سوالات آئے ہیں، وہ سوالات کے جواب بھی ہم انشاءاللہ آج دینے کی کوشش کریں گے. ناظرین، رقیہ شرعیہ کے تعلق سے ہم نے بتائے تھے کہ یہ کرنا جائز ہے. جبرائیل علیہ السلام نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رقیہ کیے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے آپ پر رقیہ کیے، عائشہ رضی اللہ عنہا نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رقیہ کیے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو رقیہ سکھائے. ایک صحابی 3886 نمبر والی حدیث میں سنن ابی داؤد کی عوف بن مالک رضی اللہ عنہ غالباً وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں، کننا نرقی فی الجاہلیہ، کیا کرتے تھے ہم رقیہ جاہلیت کے ایام میں، کیف ترا فی ذلک یا رسول اللہ، آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں اے اللہ کے رسول؟ تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں صحابی رسول سے کہا کہ اعرضوا علی رقاکم لا بأس بالرقا ما لم تکن شرکا، تم اپنے رقیہ جو ہے وہ پیش کرو، بتاؤ، رقیہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے اگر اس میں شرک نہ ہو. تو دلائل ہمارے پاس قرآن سے اور حدیث سے ملتے ہیں کہ رقیہ کرنا جائز ہے، شرک کی ملاوٹ نہ ہو تو. رقیہ یعنی آیتیں قرآن سے پڑھ کر، احادیث نبویہ سے دعائیں پڑھ کر دم کرنا، اسے رقیہ کہتے ہیں عربی میں. رقیہ باطل جو ہوتا ہے وہ شرکیہ منتر، شرکیہ کلمات کے ساتھ والا جو دم ہوتا ہے وہ باطل رقیہ ہے، وہ جائز نہیں ہے. رقیہ حق جائز ہے جو قرآن اور حدیث سے نہیں ٹکراتا ہو. پیشنٹس خود اپنا بھی علاج کر سکتے ہیں، ہم نے پچھلے ایپیسوڈز میں بتائے تھے. سیکھ لیں بہت اچھی بات ہے. معالج کے تعلق سے بھی ہم نے کچھ باتیں بتائے تھے کہ معالج بھی علاج کرے تو کیا اوصاف ہونا چاہیے معالج کے، مختصر میں ہم نے بتائے تھے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو ڈاکٹر نے کہا ہے کہ او سی ڈی نام کی بیماری ہوئی ہے،
جس کا فل فارم ہے obsessive compulsive disorder. کیفیت یہ ہوتی ہے ان مریضوں کی کہ ریپیٹ کرتے ہیں کام. میرے تجربے میں اللہ کے فضل و کرم سے کئی پیشنٹس ایسے میں نے دیکھا اور علاج کیا جو او سی ڈی کے مریض ہیں. کہا ڈاکٹرز نے, میں یہ کہوں کہ ڈاکٹرز ڈیزیز کا کچھ نام دے رہے ہوں, obsessive compulsive disorder, یعنی یہ ایسی کیفیت, ایسا ڈیزارڈر جو کام وہ ریپیٹ کرتے جا رہے ہیں, بھول رہے ہیں بہت زیادہ. کچھ لوگ آتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ وضو کر رہے ہیں اور ریپیٹ کرتے جا رہے ہیں, بھول جاتے ہیں کہ میں نے ہاتھ 3 مرتبہ دھویا ہے یا 1 یا 2 مرتبہ, بھول جاتے ہیں کہ پانی ناک میں چڑھایا ہے یا نہیں, کلی کیا ہے یا نہیں. وضو میں جو کرنا ہے سنت کے مطابق 3-3 مرتبہ, سر کا مسا جو ہے وہ 1 مرتبہ ہے, داڑھی کا خلال بھی 1 مرتبہ ہے, جو 3-3 مرتبہ کرنا ہے تو وہ بھول جاتے ہیں, غسل میں بھی بھولتے ہیں, اور پھر بہت سارے کام گھر میں جو کرتے ہیں تو صفائی اس میں ہے یا نہیں یہ شک ہوتا ہے. کوئی اگر چھو لیے تو پھر اس کو بہت زیادہ دھوتے ہیں. جو اپنے ہاتھ سے یہ دھوئے ہیں پلیٹ یا کپڑا یا گلاس, بس اسی کو استعمال کرنا چاہتے ہیں, کسی کا دیا ہوا نہیں استعمال کرتے ہیں. کوئی باہر سے آئے تھے, بیٹھے ان کی چادر پہ, پھر اٹھ کے چلے گئے, تو پھر وہ او سی ڈی جو بیماری بول رہے ہیں ڈاکٹرز کسی مریض کے لیے, وہ مریض اس چادر کو دھوئے تک جو ہے اس پر نہیں بیٹھتے. ایسی کیفیتیں ہیں. میں یہ کہوں گا کہ obsessive compulsive disorder is due to the touch of jin shaitan or due to the possession of jin shaitan. جی ہاں, جن شیطان کو اللہ نے جو طاقت دیا ہے, خبیث اثر اس کے پاس جو ہے, اگر وہ چھو کر چلے جاتا ہے تب بھی انسان تکلیف میں آتا ہے. پچھلی نشستوں میں شاید ہم بیان کر چکے ہیں, اگر آپ شروع کے نشستیں دیکھیں جب جن والا سبجیکٹ ہم بیان کر رہے تھے اس میں گزر چکا ہے. پھر ایک مرتبہ چونکہ او سی ڈی کے تعلق سے بول رہے تو اس کی بات ہم رکھ دیتے ہیں. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 275, اللہ رب العالمین نے کہا کہ کل قیامت میں قبروں سے جو لوگ اٹھیں گے ان میں جو سود لیے تھے دنیاوی زندگی میں, سودی معاملات میں تھے, تو وہ لوگ ایسا اٹھیں گے اپنی قبروں سے جیسے کہ کسی شیطان جن نے انہیں چھو کر پاگل کر دیا ہو. تو اس آیت سے استدلال کر کے محدثین نے جو سمجھایا ہے وہ یہ کہ جی ہاں, انسانی جسم کو اگر جن شیطان چھو کر بھی چلے جائے تو انسان تکلیف میں آ سکتا ہے, پاگلوں جیسی حرکت کر سکتا ہے, فطرت سے ہٹ کر بھی حرکتیں کرتے ہیں کچھ لوگ. تو یہ کیفیت جو او سی ڈی والے پیشنٹ کو ہے ڈاکٹر کہتے ہیں obsessive compulsive disorder. میں کہوں گا اٹ از جسٹ ڈیو ٹو دا ٹچ آف جن شیطان, وہ جن شیطان چھو کر جانے کی وجہ سے ان کی وہ کیفیت ہوئی ہے. او سی ڈی والے جو پیشنٹس آئے ہیں, کئی پیشنٹس آئے اس میں سے ایک دو پر ہی جن شیطان ظاہر ہوا ہے, باقی پر جن شیطان ظاہر نہیں ہوا. تو معلوم یہ ہوا زیادہ سے زیادہ اس پیشنٹ پر رقیہ کرنے سے کہ جی ہاں, ان کے جسم میں جن شیطان اگر ہوتا تو ظاہر ہو جاتا. قرآن سن کر کوئی جن شیطان کسی انسانی جسم میں چھپا ہوا نہیں رہ سکتا زیادہ دیر تک, وہ تکلیف میں رہے گا انسانی جسم میں قرآن سن کر, وہ ظاہر ہو جائے گا, چیخے گا چلائے گا انسانی زبان سے. اب جس پر جن شیطان ظاہر نہیں ہو رہا ہے تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ جی ہاں, اس کو چھو کر گیا ہے, اور یہ چھو کر جانے کی کیفیت جو ہے مس شیطان کا جو ہے, اس وجہ سے تکلیف ہے. کیا کرے او سی ڈی والے پیشنٹس؟ میں یہ کہوں گا کہ ڈاکٹرز جو ٹیبلٹس دے رہے ہیں, جو میڈیسن دے رہے ہیں, اس سے سکن پہ ایفیکٹ ہوا ہے. کئی پیشنٹس کو دیکھا ہوں, بہت زیادہ دوائیں لیتے لیتے
جسم میں ہیٹ ہو گئی، کڈنیز پر اثر ہونے لگا ہے، کبھی لیور سوج جاتا ہے بہت زیادہ یہ دوائیں لینے سے۔ تو کہنا یہ ہے کہ ایک ساتھ نہ روکیے ڈاکٹری دوا کو بھی، لیکن کم کر دیجئے اور پھر آگے چل کے اس کو روک دینا ہے انشاءاللہ۔ جو دوا ہم بتا رہے ہیں یہ دوا استعمال کرتے ہوئے ڈاکٹر کی دی ہوئی دوا بھی آدھی استعمال کریے۔ ڈاکٹر نے کہا آپ کو چار، تو آپ چار نہ استعمال کریے ٹیبلٹس، دو استعمال کریے، اور جو میں بتا رہا ہوں انشاءاللہ مجرب علاج یہ کریے۔ سب سے پہلے پیشنٹ قرآن کو پڑھیں ترجمے کے ساتھ، نہیں پڑھنا جانتے ہیں تو ایسے فیملی والے اس پیشنٹ کو سامنے بٹھا کے قرآن کا ترجمہ سنائیں۔ پیشنٹ کا دماغ ادھر ادھر جو وسوسوں میں ہے اور صفائی کی طرف زیادہ جا رہا ہے اور دوسرے لوگوں کا چھو جانا اسے گھن محسوس ہو رہا ہے، آکورڈ فیل کر رہا ہے، تو ایسے پیشنٹ کے سامنے اگر لیڈی پیشنٹ ہے تو وہ پیشنٹ کے سامنے سورہ نساء سورہ نمبر 4، سورہ یوسف سورہ نمبر 12، سورہ نور سورہ نمبر 24، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 اور 30th پارا 30th جز قرآن کا، سورہ نبا سے سورہ ناس تک، یہ سورتوں کا ترجمہ سنائے۔ ہر آیت کا ترجمہ 3 مرتبہ ریپیٹ کرے اس پیشنٹ کے سامنے۔ تو جب قرآن کا ترجمہ جب بندہ سنے گا، جس لینگویج میں سنانا ہے سنائیے، جو لینگویج پیشنٹ کو آتی ہے، تو انشاءاللہ اس کا دماغ ادھر ادھر سے ہٹے گا اور پھر وہ انشاءاللہ قرآن کا جب ترجمہ سنتے رہے گا تو اس کا ذہن قرآن سے جو سکون اس کو حاصل ہونا ہے اور قرآنی تعلیمات سننے سے جو اس کو علم ملے گا، تو اس کا دماغ جو ہے انشاءاللہ سکون میں آئے گا اور پھر دماغ اس کی بیماری پر سے ہٹے گا۔ قرآن کا ترجمہ سنانا ہے، قرآن کی قرآت بھی سنانا ہے۔ قرآن کی قرآت سنانے سے کیا ہوگا کہ سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 204 میں اللہ نے سبق دیا ہے مسلمانوں کو، ایمان والوں کو، نان مسلم بھی اس بات پر غور کر سکتے ہیں، اللہ رب العالمین کا قرآن سنیں گے خاموش رہ کر غور سے، انشاء اللہ اللہ کی رحمت نازل ہوگی۔ اللہ نے کہا وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ، اور جب کبھی قرآت کی جائے قرآن کی، فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، غور سے سنیں گے چپ رہ کر، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ تو خاموش رہ کر غور سے سنیں گے تو اللہ کی رحمت نازل ہوگی انشاءاللہ۔ تو یہ پیشنٹ کو، او سی ڈی والے پیشنٹ کو بھی سنائیے قرآن مجید کی قرآت، خاموش رہ کر ایک جگہ بٹھا کر، آنکھ بند کرا کر بھی سنا سکتے ہیں، آنکھ کھلے رکھ کر بھی اگر سننا چاہے۔ آنکھ اس لیے بند کرنا ہے، کچھ دکھتا نہیں، صرف اور صرف کانسنٹریشن نہیں بگڑے گا، آنکھ کھلی رہے گی، ادھر ادھر دیکھیں گے تو کانسنٹریشن جو ہے ہٹے گا۔ اس وجہ سے آنکھ بند کر لے یا آنکھوں پہ پٹی باندھ لے، دستی وغیرہ، اور پھر بیٹھے خاموش رہ کر سنیں۔ فون سے اگر سنا رہے تو فون کو جو ہے آف لائن موڈ میں رکھیں، سی ڈی میں اگر اسپیکر سے سنا رہے تو اس ایریے میں کوئی ڈسٹربنس نہ ہو اور بات چیت نہ ہو، غور سے صرف قرآن کی طرف جو ہے دھیان رہے، سننا ہے قرآن کو غور سے، انشاءاللہ اللہ کا فضل و کرم ہوگا، رحمت نازل ہوگی۔ یہ دوسری چیز، پہلے تو ترجمہ بتائے ہم، پھر یہ قرآن کی قرآت سنانا۔ تیسرا، اس پیشنٹ کا علاج کروائے ہیں ہم او سی ڈی والے کا، تو زیتون کا تیل پلائے بھی ہیں اور زیتون کے تیل سے مالش کروائے بھی ہیں۔ گھر میں کسی کو چاہیے کہ پیشنٹ کے سر کی مالش کریں اور ان کے ریڑھ کی ہڈی کی بھی مالش کریں۔ درد ہے جسم میں تو پورے جسم کی مالش کر سکتے ہیں زیتون کے تیل سے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، صحیح الجامع نام کی حدیث کی کتاب البانی رحمہ اللہ کی، حدیث نمبر 4498، ابو اسید رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں،
محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، کلوا الزیت ودہنوا بہ فانہ من شجرۃ مبارک، کھاؤ زیتون کا تیل اور اس سے مالش بھی کرو، بے شک یہ بابرکت درخت سے ہے۔ تو انشاءاللہ زیتون کے تیل سے سر کی مالش کی جائے۔ مالش کرنے سے پہلے اس تیل پر قرآنی آیتیں دم کر لیا جائے تو بہتر ہے انشاءاللہ۔ سورۃ الفاتحہ، آیت الکرسی، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس اور وہ آیتیں جن میں شفا کا ذکر ہے، جیسے کہ سورہ یونس آیت نمبر 57 ہے، اور اسی طریقے سے سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81-82 ہے۔ یہ آیتیں بھی پڑھ کر دم کر دیں اس زیتون کے تیل پر، اور پھر اس تیل سے پیشنٹ کی سر کی مالش کر رہے ہیں تو مالش کرتے ہوئے بھی کم سے کم 10 منٹ سر کی مالش کریں، گردن، ریڑھ کی ہڈی وغیرہ 10 سے 15 منٹ کریں، پڑھتے ہوئے سورۃ الفاتحہ، سورۃ فاتحہ پڑھ رہے ہیں، گننا نہیں ہے کتنے بار، بس پڑھتے رہنا ہے مالش کرتے ہوئے۔ ایک تو زیتون کا تیل، پھر اس پر جو ہے قرآن کی آیتیں تلاوت کر کے دم کر دی گئی، پھر مالش کرتے ہوئے بھی سورۃ الفاتحہ پڑھا جا رہا ہے شفا کی امید کے ساتھ اللہ سے۔ انشاءاللہ رات میں سونے کے وقت کی مالش ہو اور رات میں سو گیا پیشنٹ، انشاءاللہ صبح تک جو ہے اثر کرے گا وہ تیل اور وہ قرآن انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ ایسا مہینہ 2 مہینے کریں اللہ رب العالمین سے شفا کی امید رکھتے ہوئے، یقین کے ساتھ کرتے ہیں تو پھر انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ فارمیلٹی کے طور پر کرتے ہیں کچھ لوگ، چلو ٹھیک ہے یہ بھی کر کے آزما لیں گے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، یقین کے ساتھ عمل کریں، اللہ کا فضل ہوگا، کرم ہوگا انشاءاللہ۔ یہ پیشنٹ او سی ڈی سے جو تکلیف میں ہیں، ان کو کھجور کھلائیں، کوئی بھی کھجور ہو، عجوہ کھلائے تو بہت اچھی بات ہے، نہیں اگر میسر ہے عجوہ کھجور تو پھر کوئی بھی کھجور کھلائیں، اللہ رب العالمین کے حکم سے قوت ملے گی انشاءاللہ۔ پرونس نام کا ایک پھل ہے، PRUNES، آپ دیکھیں آپ کے قریبی کوئی بازار ہوں گے جہاں پر فروٹس ملتے ہیں، وہاں پر انشاءاللہ پرونس نام کا جو فروٹ ہے کھلائیے، اس کے اندر انشاءاللہ فائدہ ہے، قوت ملے گی۔ اور پیشنٹ کو حریرہ بنا کر کھلائیے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری میں، کتاب الطب میں تلبینہ نام سے ایک باب باندھے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، تو اس کا اردو میں ترجمہ ہوتا ہے حریرہ، بنائیے اس حریرہ کو، روا گیہوں کا جو روا ہے جس سے میٹھا بنایا جاتا ہے سوجی کا، وہ روا اور شہد اور دودھ، اس کو پکائیے اور یہ پلائیے، انشاءاللہ ہوگا یہ کہ دل کو سکون پہنچے گا اس پیشنٹ کے، بہت ڈسٹرب رہتے ہیں یہ او سی ڈی والے پیشنٹ۔ میں نے سنا کئی پیشنٹ اپنی کیفیت سنائے کہ جو ہے گھنٹوں واش روم میں ہے، نہانے کے لیے داخل ہوئے، بات بالکل میں جو بتا رہا ہوں یہ صحیح ہے، 6-6 گھنٹے بھی پیشنٹ واش روم میں بند ہے، اور زیادہ بھی بند رہتے ہیں، گھر والے پکار پکار کے جو ہے تھک جاتے ہیں کہ آؤ باہر نکلو، لیکن پیشنٹ جو ہے بس پانی میں بیٹھے ہوئے ہیں، پانی سے جو ہے بس بہت زیادہ دھو رہے ہیں اور بیٹھے ہوئے اندر، ایسا ہوتا ہے، ڈسٹرب رہتے ہیں، عجیب وسوسوں میں رہتے ہیں، تو ایسے پیشنٹ کو سکون حاصل ہوگا انشاءاللہ، کیونکہ حدیث میں الفاظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دل کو جو ہے اطمینان ملتا ہے اور انشاءاللہ نیند بھی آئے گی، انشاءاللہ اس سے نیند بھی آئے گی۔ تو پیشنٹ جو ہے یہ حریرہ بنا کر پئیں، لیکن وہ نیند کے ٹیبلٹس لینے سے ہوگا یہ کہ بہت زیادہ نیند آنے کے لیے ٹیبلٹس لیں گے تو سکن پہ اثر ہوگا اور پھر کڈنیز پہ اثر ہوگا، آپ یہ استعمال کیجئے، حریرہ بنا کر پلائیے، پھر دیکھیے اللہ کا فضل و کرم ہوگا انشاءاللہ۔ او سی ڈی، آبسیسو کمپلسو ڈس آرڈر، یہ جو ڈیزیز ہے ڈاکٹرز نے نام دیا ہے، میں نے جو اپنی تحقیق کیا، جن شیطان کے داخل ہونے کے وجہ سے ہوتی ہے یا پھر چھو کر جانے کے وجہ سے ہوتی ہے۔ او سی ڈی جادو کے سبب تو نہیں ہوتی میرے تجربے میں ہے، کیونکہ اللہ کے فضل و کرم سے 2008 CE سے میں علاج کر رہا ہوں الحمدللہ، اللہ کے کرم سے میں کئی پیشنٹس کو مل چکا ہوں،
تو دیکھا ہوں جادو کے سمٹمس ان پر ظاہر نہیں ہوئے, جن کسی پر ظاہر ہوا ہے, لیکن میکسیمم تو مس شیطان کا جو ہے اسی کے سمٹمس ملے ہیں, اور شفا ملی بھی ہے لوگوں کو الحمدللہ. اللہ رب العالمین شفا دیں گے. اس او سی ڈی سے تکلیف میں جو پیشنٹ ہے ان کو غسل بھی کروائیے, وہ غسل جو ہم پچھلے ایپیسوڈز میں بتا چکے ہیں, نظر بد والے اور شیطان کے مس والے جو ہے ایسا غسل کریں بیر کے پتے کے جو ہے پانی سے نہائیں جو ہم نے کہا. تو پھر ایک بار بتا دوں وہ طریقہ, بیر کا پتہ لیجئے بہت زیادہ ہو, یا پھر طاق عدد میں آڈ نمبرز میں بیر کا پتہ لیجئے, تازہ بیر کا پتہ ہو سوکھا ہوا نہیں, اس کو پیس لیجئے, اور اس کو لکوڈ جیسا نہیں پیسنا ہے اور نہ ہی جو ہے سوکھا پاؤڈر پیسنا ہے, اس کو بس پیسٹ جیسا پیس لے کر ایک بکٹ پانی میں اچھا 2 یا 3 ٹی اسپونس پیسٹ اس بیر کے پتے کا ڈال کر اس کو اچھا بوائل کر لیجئے, اور پھر اس پانی سے نہلا دیجئے. اس پر کچھ بھی نہیں پڑھنا ہے, لوگ پڑھنے کو کہتے ہیں قرآنی آیتیں اس بیر کے پتے پہ پانی پہ, اس پانی سے نہائیں گے دم کیے ہوئے تو ڈرینیج میں جائے گا, بے ادبی ہوگی, لہٰذا صرف بیر کے پتے سے نہلانا ہے. اور پھر جو قرآن پڑھ کر پانی پر دم کیا گیا ہے پینے کے لیے, وہ پانی انشاءاللہ اپنے ہاتھوں میں لے کر ہتھیلیوں سے جسم پہ مل لیجئے, تو قرآن کی تاثیر باذن اللہ جو ہے جسم کو چھوئے گی, اور پھر اللہ کا حکم ہوگا تو شفا ملے گی بھی انشاءاللہ. یہ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ جو او سی ڈی کا سبجیکٹ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ بریک سے پہلے بھی اور ابھی میں نے جو بتایا کافی ہے, اور مزید انشاءاللہ اللہ نے چاہا پھر کبھی موقع سے سمجھائیں گے. ناظرین, سوالات جو عوام کے پاس سے آئے ہیں ان میں سے کچھ سوالات ہم لیتے ہیں. ابھی ایک سوال یہ آیا ہے کہ 10 سال سے رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے علاج کر رہے ہیں لیکن علاج نہیں ہو رہا ہے, بیماری ختم نہیں ہو رہی ہے, اب کیا کیا جائے؟ رقیہ شرعیہ سن رہے بھی ہیں پڑھ رہے بھی ہیں, ایسا لکھا ہوا ہے سوال میں. جواب یہ ہے, 10 سال ہو یا 1 سال ہو یا کچھ مہینے ہو یا کتنے بھی سال ہو, رقیہ شرعیہ کے ذریعے سے علاج کر رہے ہیں, خود بھی پڑھ رہے ہیں اور کسی راقی سے پڑھوا رہے ہیں, سن رہے ہیں راقی کے سامنے بیٹھ کر, یا کسی راقی کی آڈیو ریکارڈ جو کی گئی ہے وہ بھی سن رہے ہیں, پھر بھی علاج نہیں ہو رہا ہے, تو ان کے لیے یہ علاج سمجھ لیں اچھے سے, اپنے آپ پر غور کر لیں, کوتاہی کہاں پر ہو رہی ہے. نماز 5 وقت کی اللہ نے فرض کیا ہے, صرف رقیہ پر ہی بھروسہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, نماز اگر چھوڑ رہے ہیں تو پھر مسئلہ حل نہیں ہے. رقیہ سن رہے ہیں, رقیہ پڑھ رہے ہیں, اپنے آپ پر خود کر رہے ہیں, معالج کے ذریعے سے کرا رہے ہیں لیکن علاج نہیں ہو رہا, تو یہ دیکھیے کہ نماز چھوٹ رہی ہے کیا؟ نماز اگر چھوٹ رہی ہے تو غلطی کر رہے ہیں, نماز کا چھوڑنا شرک اور کفر ہے, جیسا کہ ہم نے پچھلے نشستوں میں بھی بیان کیے ہیں. حدیث صحیح مسلم حدیث نمبر 82, جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, بین الرجل و بین الشرک و بین الکفر ترک الصلاۃ, ایک آدمی کے اور شرک اور کفر کے درمیان میں نماز کا چھوڑنا ہے. جو بندہ نماز چھوڑ رہا ہے وہ شرک اور کفر کر رہا ہے, تو اللہ رب العالمین آزمائش کے طور پر اگر وہ بیماری دیے ہیں تو آزمائش تو لمبی ہو سکتی ہے, لیکن اگر عذاب ادنا کے طور پر دیے ہیں تو بندہ جو ہے گناہوں میں زندگی گزار رہا ہے, اللہ کے ذکر سے دور ہے, اس وجہ سے جو ہے تکلیف ختم نہیں ہو رہی ہے. رقیہ سن رہے, رقیہ کر رہے لیکن نماز نہیں ہو رہی, تو پھر مسئلہ حل نہیں. پھر یہ دیکھیے کہ اذکار کی پابندی ہو رہی ہے یا نہیں. حسن المسلم نام کی چھوٹی سی دعا کی جو کتاب ہے, صبح کے اذکار ہیں, صبح فجر بعد پڑھ لیجئے یا پھر صبح 8 بجے تک انشاءاللہ, شام کے اذکار عصر کی نماز کے بعد یا پھر مغرب سے پہلے پڑھ لیجئے, اور سونے سے پہلے کے اذکار ہیں وہ پڑھ لیجئے. یہ پڑھ رہے ہیں یا نہیں یہ بھی سمجھ لیں. اگر اذکار نہیں پڑھ رہے ہیں, ذکر و اذکار کی پابندی نہیں ہے, بس ایک ٹائم بنا لیے رقیہ سننے کا اور ایک ٹائم بنا لیے جو ہے رقیہ اپنے آپ پر پڑھنے کا, لوگ لکھے ہیں منزل منزل پڑھ رہے ہیں, تو یہ جو آیتیں ہیں قرآن کی آیتیں ہیں پڑھ رہے ہیں لیکن دیگر اور چیزیں نہیں, بس اسی پر جو ہے بھروسہ کر کے بیٹھے ہیں کہ جی ہاں بس اتنا کر رہے ہیں کافی نہیں. نماز اور اذکار پہلے دیکھیں, اس کے بعد رقیہ.
نماز اللہ رب العالمین کی جانب سے شفا آپ کو دے گی انشاءاللہ. نماز جب بندہ پڑھے گا تو سکون ملے گا نماز سے انشاءاللہ اس کو. نماز میں شفا ہے انشاءاللہ. اللہ کے بندوں کو چاہیے کہ اپنے آپ پر غور فکر کریں. یہ جو سوال ہے اس کا جواب انشاءاللہ ابھی ہم روکتے ہیں, اگلی نشست میں آپ جواب سن سکتے ہیں. جواب کنٹینیو رہے گا اس سوال کا کہ 10 سال سے رقیہ کے ذریعے علاج کر رہے, علاج نہیں ہو رہا. انشاءاللہ کچھ اور بات باقی ہے, وقت ہو رہا ہے کہ ہماری نشست یہاں پر ہم روکیں, اس لیے انشاءاللہ اگلی نشست میں آپ جواب مکمل سن لیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.